فرمایا جو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا تحقیق وہ کامیاب ہو گیا۔ سارے کامیاب جیون چاہتے ہیں نا، سارے کامیاب تھے اللہ کی قسم جا کے آدھا زندگی کے اندر اللہ جانتے کوئی بھلا موقع ملے یا نہ ملے، زندگی رہے نہ رہے، اللہ کی قسم جا کے آدھا اللہ رب العزت فرمائے قرآن کریم میں فمن زلزل عن النار وادخل الجنة فقد فاز، جو شخص جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا جنت میں داخل کر دیا گیا تحقیق وہ کامیاب۔ جہنم جتنا بڑی ہونی ہے اللہ دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم 70 سال دے بعد ایک پتھر جنم دے جہنم دے پیندے اندر پہنچے جتا گاون پیون کو اللہ نے فلیس لہ اليوم ہا ہنا حمیم ولا طعام الا من غسلی، وہاں کھانے پینے کو کچھ نہیں ہوگا مگر زخموں کا دھون پیپ، کھاون کو کشے کنا سی، کھاون کو پیمن کو کچھ نہ ہو، چور دا درا یا کھول دا یا جہنم دی بھاڑا پڑکایا ہے پانی، یہ لوگ موت منگسن لیکن موت نہ ہو سی، اور ہندے مقابلے چھک زندگی اسا سارے منجنے، اسا سارے اللہ دے سامنے اللہ دے عدالت دے منجنے، اور اتا اسا اپنے بارے اپنے اعمال دے بارے جواب دے، اسا جڑے عمل کر گئے ایسے ان دے بارے کیا ہیں جواب دے، ان السمع والبصر والفؤاد کل کان اولئک عنہ مسئولا، اور ان دے بارے اے فیصلہ اسا نے کرنے دنیا کے اندر اللہ کی رحمت دے نال اسا نے کوشش کرنی ہے، فیصلہ سارے ہاتھ دے اندر ہے، اللہ فرمائے انا ہدینا السبیل اما شاکر و اما کفور، اسا انسان دو رستے نکالے تے چاہے کفر دا رستہ اختیار کرے چاہے تا ہدایت دا رستہ، جہاں ہدایت رستہ اختیار کیتا جنت ہے، وہ اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین فی صدر مقدود و طلح مندود و ظل ممدود و ماء مسکوب و فاقہ کثیرہ لا مقطوعہ ولا ممنوعہ و فرش مرفوع انا انشاناہن انشاء فجعلناہن ابکارا عربا اطرافا لاصحاب الیمین، اللہ رب العالمین فرمائے جڑے دانے ہاتھ والے حسین سجے ہاتھ والے حسین، اللہ فرمائے اوتے جناب عیش و عشرت دے اندر حسین، اوتے لمبے سایہ دے اندر حسین، اوتے اللہ دی جنت دے اندر حسین، شفاف چشمے دے اندر، تہ بتہ کیلے دے اندر، اللہ فرمائے انہیں واسطے پھل ایسے حسین کی کوئی روک ٹوک نہ ہو سی، وہ اونچے اونچے مسنے تے تکی لا کے بیٹھے حسین، اللہ رب العالمین فرمائے انہیں تے پھل جھکرے پہ حسین، انہیں واسطے ایسا حور و عین پیدا کی، اللہ رب العالمین نے جناب ہونے واسطے اتنا نعمت رکھن، اللہ فرمائے فاو فی عیشت راضیہ فی جنت عالیہ قطوف حادانیہ، اللہ رب العالمین فرمائے انہیں تے پر جھکلے پاؤسن، انہیں پر اللہ فرمائے سی قلو وشربو حریم بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، کھاؤ اور پیو اس کے بدلے میں جو تم اپنے پچھلے اعمال میں کرتے رہے ہو، اللہ رب العالمین فرمائے وسقاہم ربہم شرابا طہورا، اللہ پاک نے کو پاکیزہ شراب دے جام پلے سی، اللہ رب العالمین نے انہیں واسطے سونے اور چاندی دے محلات تیار کیتے، اللہ رب العالمین نے انہیں دے واسطے ہر قسم دی آسائش پیدا کیتی ہے، ایک جنت ہے ہمیشہ دی، جنت ہے ہمیشہ دی، زندگی ہے خوبصورتی ہے، اور جناب کپڑے بھی اللہ دے پیغمبر نے فرمایا میلے گانا دیسن مشک اور امبر دے جناب خوشبو ہو سی، اللہ دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے ہاتھ کلو حوض کوثر دا پانی ہو سی، جناب زنجبیل دے چشمے جنت کلو اللہ رب العالمین پانی پلے سی، اور ایک جہنم میں بھی جہاں دے اندر موت مقصد لگر موت نہ مل سے، جہاں دے اندر انسان اتنا بدہ اور بد شکل بد صورت دیوے سی، اللہ نے پیغمبر نے فرمائے کہ یہ جہنمی انسان دی داڑ اہد پہاڑ دے برابر ہونی ہے، اتنا گندی اللہ تعالیٰ نے شکل ہوتی بڑا ہونی ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے جہنمی بندے دی جلد دی جناب مسافت ایک دی مسافت ہونی ہے، اتنا مرتی اور گندی جلد ہونی ہے، لوگو
ਹੁਣ ਫੈਸਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਅਗਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਵੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਪਾ ਵਜੋ, ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੁਸੀਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਗਿਣ ਵਜੋ, ਦੁਨੀਆਂ ਅੰਦਰ ਮਾਲ ਜਾਗੀਰ ਦੌਲਤ ਸਭ ਕੁਝ ਇਕੱਠਾ ਕਰੋ ਜਾ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹਾਸਿਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਹੈ, ਮੈਂ ਆਖਰੀ ਆਇਤ ਮੁਬਾਰਕਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਬਾਤ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨਾ। ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਫਰਮਾਏ, ਜ਼ੁਯਿਨ ਲਿਲ ਨਾਸ ਹੁਬੁ ਸ਼ਹਾਵਾਤ ਮਿਨ ਅਨ-ਨਿਸਾ ਵਲ ਬਨੀਨ ਵਲ ਕਨਾਤੀਰ ਅਲ-ਮੁਕੰਤਰਤ ਮਿਨ ਅਜ਼-ਜ਼ਹਬ ਵਲ ਫਿਜ਼ਾ والخيل المسومه والانعام والحرث فرمایا ذلك متاع الحياه الدنيا والله عنده حسن المآب۔ اللہ فرمائے دے خوبصورت بنا دیتے ہیں دنیا، ایک دھوکے دی بہترین جگہ بنا دیتی ہے تیرے واسطے، مزین کیتا گیا لا یغرنکم الحیاۃ الدنیا، تیرے تو دنیا دی زندگی دھوکے دے اندر نہ دینا سکدے وے۔ ومل حیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، دنیا تے ایک دھوکے دی جگہ ہے۔ اللہ فرمائے دے کہ تیرے واسطے خوبصورت کیتا گیا عورتیں دی محبت، مال دی محبت، سونے چاندی دی محبت، جاگیر دی محبت۔ اللہ رب العالمین فرمائے دے کہ سواریاں دی، گھوڑے دی محبت، اے ساری چیزاں اللہ فرمائے دے تو کو خوبصورت تے بنا لے کیا گیا۔ لیکن یاد رکھائیں دو کہ جواب ہے نا، کیونکہ اے ذالک متاع الحیات دنیا، اے سارے سارا مال کیتا ہے، دنیا دا مال ہے۔ واللہ عندہ حسن المآب، اصل ٹھکانہ کہنے کے لیے اللہ کلے نے، اللہ کا دعا ہے اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ۔